بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله إني أكثر الصلاة عليك فكم أجعل لك من صلاتي فقال ما شئت قال قلت الربع قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك قلت النصف قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك قلت فالثلثين قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك قلت أجعل لك صلاتي كلها قال إذا تكفى همك ويغفر لك ذنبك رواه الترمذي. حضرت عبی بن کعب کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ میں آپ پہ بہت زیادہ درود پڑھوں تو آپ مجھے بتا دیجئے کہ میں جو وظیفے کے لیے وقت مقرر کرتا ہوں ان میں سے کتنا آپ پہ درود پڑھا کروں. حضور نے فرمایا جو تمہارا دل کرے. میں نے عرض کیا رسول اللہ چوتھا حصہ, یعنی اگر میں چار گھنٹے وظیفے کے لیے مقرر کروں گا مختلف ذکر اذکار کے لیے تو ایک گھنٹہ آپ پہ درود پڑھوں. آپ نے فرمایا جو تم چاہو لیکن اگر زیادہ کرو گے تو تمہارے لیے بہتر ہوگا. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ پھر نصف, یعنی آدھا وقت آپ پہ درود پڑھوں اور آدھا وقت کوئی اور وظیفہ کروں. آپ نے فرمایا جو تم چاہو لیکن اگر تم زیادہ کرو تو تمہارے لیے اور بہتر ہوگا. عرض کیا یا رسول اللہ پھر دو ثلث. حضور نے فرمایا جو تم چاہو اگر زیادہ کرو تو تمہارے لیے بہتر ہوگا. تو میں نے عرض کیا رسول اللہ میں آج کے بعد جتنا بھی ذکر کے لیے وظیفہ وقت مقرر کروں گا وہ سارا آپ پہ درود ہی پڑھوں گا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تم ایسا کرو گے تو پھر تمہیں غموں سے نجات مل جائے گی اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے. دوستو کسی بھی مسلمان کو دو ہی باتیں چاہیے, دنیا میں سکون کی زندگی جس کے لیے غم, جس کے اندر غم نہ ہو. تو درود پاک اگر کوئی کثرت سے پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو غموں سے نجات نصیب فرماتے ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے گناہوں کی معافی ہو جائے, اللہ تعالیٰ ہمیں جنت نصیب فرما دے. تو حضور نے اس کا بھی وعدہ کیا ہے کہ جو درود کثرت سے پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بھی معاف فرما دیتے ہیں. تو ہمیں اپنے غموں کو دور کرنے کے لیے دوسرے تیسرے سہارے لینے کی, لوگوں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس ایک مضبوط عمل اور وظیفہ موجود ہے درود پاک کی شکل میں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھیں تاکہ ہمارے دنیاوی مسائل بھی حل ہوں, ہمارے غم بھی دور ہوں اور ہماری بخشش بھی ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.